मोहतरम नाज़रीन इकराम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि ताला वबरकातुहू। उम्मीद करता हूँ खैर ऑफिस से होंगे और काफ़ी अच्छे होंगे। दोस्तों, आपके सामने मैं एक वीडियो लेकर आया हूँ जो थंबनेल देखकर आप समझ गए होंगे कि एक वीडियो है जो मुफ्ती सलमान अज़हरी साहब का ये बयान है, और इस बयान में हज़रत ने बहुत कुछ बताया है। मेरे बताने की बात नहीं, आप खुद सुनेंगे तो आपका दिल इंशाअल्लाह ताला खुश हो जाएगा, क्योंकि हज़रत ने बयान इस तरह से किया है और इसमें इतनी अच्छी बातें बताई हैं कि अगर एक बार सुनेंगे तो आप बार बार सुनने पर मजबूर हो जाएंगे। और हज़रत ने बताया है कि खाली कुछ लोगों के पेशानी ही क्यों इतनी धब्बा क्यों आ जाता है, और जो नमाज पढ़ते हैं तो उनके तो चेहरे पे पूरे पे ही नूर आता है। इसी के ताल्लुक से पूरी बात मुफ्ती सलमान अज़हरी साहब ने की है, और इसी को मैं आपको सुनवाने जा रहा हूँ। टाइम को बर्बाद न करते हुए आइए इस वीडियो को शुरू करते हैं मुफ्ती सलमान अज़हरी साहब की, जिसमें आपको मैं सुनवाने जा रहा हूँ। निशान की बात होती तो सिर्फ जबह का लफ्ज आता। अल्लाह ने कुरान में फरमाया फी वजूह, उनके पूरे चेहरे पर सजदे के निशान है, यानी चेहरा चमकदार होगा। हम भी बहुत सालों से सजदे कर रहे हैं, बहुत सालों से हम भी नमाज पढ़ रहे हैं। बहरहाल जमाने रसूल आ गया है, मेरे सहाबा छोड़ दो, हम अहद के पाबंद हैं, हम अहद व पैमान वाले हैं, तो मजबूरन उनको छोड़ना पड़ा। वो गए, रोते रोते गए, फरियाद करते गए, लेकिन रसूल करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की ये जो सुलह हुई, वापस तो मदीने आए, तब ये सूरह नाजिल हुई जिसमें अल्लाह ताला ने ये इरशाद फरमाया, लक़द सदक़ल्लाहु रसूलहु रुया बिलहक़ लतदख़ुलुन्नल मस्जिदल हराम इंशाअल्लाहु आमिनीन मुहल्लिक़ीन रुऊसकुम व मुक़स्सिरीन ला तख़ाफ़ून। अल्लाह ताला अपने रसूल का ख्वाब सच कर दिखाया, बेशक कि ज़रूर ज़रूर रसूल आप दाखिल होंगे मस्जिद हरम में, वो भी अमन अमान के साथ मस्जिद हरम में आप आएंगे। हुआ ये कि उस वक्त हज़रत उस्मान गनी को भेजा गया था मक्का के हालात देखने के लिए। हज़रत उस्मान मक्का वालों में मुअज़्ज़ज़ थे, उनकी लोग इज़्ज़त करते थे। हज़रत उस्मान गनी आए, बातचीत की गरज से आए, तो वहाँ जितने कुफ़ार और मुशरिकीन के सरदार थे उन्होंने देखा और कहा, उस्मान तुमसे हमारी दुश्मनी नहीं है, देखो हम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनके साथियों को आने नहीं देंगे मक्का में। और रही बात उम्रा की, तुम एहराम में की हालत में आए हो, एहराम की हालत में हरम में आ गए मक्का में, कहा तुम चाहो तो अपना तवाफ़ करके उम्रा मुकम्मल कर लो और जाओ। हज़रत उस्मान गनी ने कहा, कसम खुदा की ये एहराम आखिरी सांस तक भी बाकी रखना पड़े तो रखूँगा, बग़ैर मेरे मुस्तफ़ा के उम्रा नहीं करूँगा। वहाँ पहुँच करके भी उन्होंने खाने काबा का तवाफ़ नहीं किया, खाने काबा का तवाफ़ नहीं किया, उम्रा नहीं किया, वैसे ही चले आए। इसी को इमाम अहले सुन्नत फाजिल बरेलवी ने फरमाया ना, तैबा न सही अफजल मक्का ही बड़ा ज़ाहिर, हम इश्क के बंदे हैं क्यों बात बढ़ाई है। लोग ये मक्का मदीने की फजीलत में डिस्कस करते रह जाते हैं। मसला ये है कि सिर्फ खाने काबा ही नहीं, असल अज़मत मुस्तफ़ा है। ये ना हो तो फिर खाने काबा के लाख चक्कर भी किसी काम के नहीं। हज़रत उस्मान गनी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का ये अमल बताता है कि वो एहराम की हालत में अगर कोई वहाँ तक गया है तो जाहिर सी बात है, अब अगर एहराम खोलेगा तो उस पर दम वाजिब है, बकरा कुर्बान करना पड़ेगा, वो सब मंजूर है उनको, लेकिन मेरे मुस्तफ़ा के बग़ैर तवाफ़ करना मंजूर नहीं। वापस आ गए, साल भर नहीं गुजरा था, 6 हिजरी का मामला है, 7 हिजरी के करीब दोबारा नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम दूसरे साल जब तशरीफ़ ला रहे थे, उस वक्त 10,000 सहाबा थे, और 10,000 सहाबा के साथ जब मदीने से मक्का निकले, वो हैबत ऐसी तारी थी कि मक्का वालों के दिल पूरे हिल चुके थे और कोई मुकाबले को तैयार नहीं था। सब इधर उधर भागम भागी चल रही थी, कोई किसके यहाँ जा रहा है, कोई किसके यहाँ जा रहा है। और अल्लाह ताला ने अपने नबी को का वादा पूरा किया। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 20 रमज़ानुल मुबारक 7 हिजरी को मक्का मुकर्रमा में शान के साथ दाखिल हुए कि हुजूर के दाखिल होने की तारीख से लेकर आज तक दोबारा कभी खाने काबा में शिरक और बुत परस्ती नहीं हो सकी। हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो पाक किया और खाने काबा को जो और मस्जिद हरम को जो पाक किया। बहरहाल ये फ़तह मक्का मैंने इससे कबल भी बताया था
تو یہ روشن فتح جس کا ذکر سورہ فتح میں آیا ہے یہ فتح مکہ ہے. یہاں ایک مسئلہ ہے، عقیدے کی بات بھی ہے، میں عرض کیے دیتا ہوں. اس آیت میں اللہ نے فرمایا لِيَغْفِرَ لَكَ اللَّهُ مَا تَقَدَّمَ مِن ذَنبِكَ وَمَا تَأَخَّرَ. اللہ نے آپ کو روشن فتح عطا فرمائی. اب آگے کا جو آیت کا ٹکڑا ہے جو میں نے تلاوت کیا، غور سے توجہ، تاکہ اللہ تعالیٰ آپ کے اگلے پچھلے گناہوں کو معاف کر دے. بہت سارے لوگوں نے یہی کہا، آپ کے اگلے پچھلے گناہوں کو معاف کر. مارکیٹ میں ملنے والے بہت سارے قرآن کے ترجمے ہیں، ان میں اٹھا کر دیکھو تو یہی ترجمہ ہے، اے رسول آپ کے اگلے پچھلے گناہوں کو اللہ تعالیٰ معاف کر دے. اس لیے روشن فتح عطا کی تاکہ آپ کے اگلے پچھلے گناہوں کو معاف کر دے. ترجمہ کرنے والوں سے کوئی یہ سوال کرے کہ بھائی بتاؤ تو صحیح آپ کے رسول کے اگلے گناہ کون سے تھے، پچھلے گناہ کون سے تھے جس کی معافی کا اللہ نے یہاں بیان کیا ہے؟ جبکہ عقیدہ تو ہمارا یہ ہے کہ نبی معصوم ہوتے ہیں اور میرے آقا تو سید المعصومین ہیں، تو کون سے گناہ ہیں؟ اسی لیے ہم کہتے ہیں نا، ہر کتاب کو اٹھا کر پڑھ لینے کا نام علم نہیں. ہاں، جیسے آج گوگل کے بہت سارے شاگرد ہیں بیچارے، گھس جاتے ہیں کسی میں بھی. تمہیں اگر کہیں لکھا ہوا دکھ گیا اسلام تو یہ ضروری نہیں کہ اسلام ہی ہے. یہاں تو ہزاروں رہزن ہیں لباس خضر میں. ہاں، بہت سارے معاملات ہیں. کس سے پڑھ رہے ہو، کس سے لے رہے ہو، یہ دیکھنا ضروری ہے. قرآن کا ترجمہ کئی لوگوں نے کیا اس طرح سے، لیکن آؤ بریلی کے امام عشق و محبت کا ترجمہ کنز الایمان اٹھاؤ. آپ نے کس سلیس انداز میں اور کس ادب کے انداز میں فرمایا، اے رسول ہم نے آپ کو روشن فتح عطا کی تاکہ آپ کے اگلوں اور پچھلوں کے گناہ معاف کر دیے جائیں. کتنا بڑا فرق ہے آپ کے اگلے اور پچھلے میں اور آپ کے اگلوں اور پچھلوں میں، کتنا بڑا فرق ہے. آپ کے ذریعے سے اے رسول، آپ کی وجہ سے، آپ کی برکت سے اللہ آپ کے اگلوں اور پچھلوں کے گناہ معاف کرے. اس میں عقیدہ بھی سلامت ہے، عصمت کا اور بارگاہ رسالت کا ادب بھی محفوظ ہے. یہ ہے، اسی لیے ہم کہتے ہیں کہ جو لوگ ٹھوکر کھائے وہ ایسی لوگ ہیں جو بے عشق رسول پڑھتے رہے یا بے عشق رسول قرآن کا ترجمہ کرتے رہے. میں نے بہت قبل آپ کو تفسیر میں بتایا تھا، اللہ نے فرمایا قد جاءکم من اللہ نور و کتاب مبین. تحقیق کہ تمہارے پاس اللہ کی طرف سے ایک نور آیا اور ایک روشن کتاب. نور سے مراد رسول اللہ کی ذات اور روشن کتاب سے مراد قرآن عظیم. لیکن اس آیت میں پہلے کس چیز کا ذکر آیا ہے؟ قد جاءکم من اللہ نور، نور کا ذکر ہے. نور ویسے نارمل چیز بھی یہی ہے کہ کسی بھی کتاب کو پڑھنے کے لیے لائٹ پہلے چالو کرنا پڑتا ہے. اجالا ہو تو کتاب پڑھی جاتی ہے نا، نور پہلے ہو پھر کتاب مبین پڑھ سکتے ہیں. اسی لیے اس آیت کی ترتیب بھی دیکھیں، نور پہلے ہے. مطلب یہ ہے کہ تم پہلے اپنے قلب کو نور مصطفیٰ سے جگمگاؤ، پھر قرآن پڑھو. تمہارے قدم ہدایت پر رہیں گے، تمہارے قدم ہدایت پر رہیں گے. عزیزان گرامی وقار، اسی سورہ فتح کی آخری آیت ہے جس میں اللہ نے فرمایا محمد الرسول اللہ والذین معہ اشداء علی الکفار رحماء بینہم تراہم رکعا سجدا یبتغون فضلا من اللہ ورضوانا. اللہ فرماتا ہے محمد اللہ کے رسول ہیں اور ان کے ساتھ جو ہیں، اب ان کے ساتھ کون ہیں؟ صحابہ. سمپل سی بات ہے، ہر کوئی جانتا ہے. ان کے ساتھ جو ہیں، اللہ فرماتا ہے ان کی صفات کیا ہیں، سنو. ابھی اللہ فرماتا ہے اشداء علی الکفار، کافروں پر سخت ہیں، رحماء بینہم، آپس میں نرم دل ہیں، آپس میں نرم دل ہیں. تراہم رکعا سجدا یبتغون فضلا من اللہ ورضوانا، تم ان کو دیکھو گے رکوع اور سجدے کے عالم میں ہوں گے اور اللہ کا فضل ڈھونڈ رہے ہوں گے. یہ صحابہ کی صفت ہے. سیماہم فی وجوہہم من اثر السجود، ان کے چہروں پر تو سجدوں کے نشان آ چکے ہوں گے. اس کا مطلب وہ نہیں جو کالا نشان ہے، شامی کباب. بہت سارے لوگ اس آیت سے یہی سمجھتے ہیں سیماہم فی وجوہہم، وجوہہم ہے ایک، یہ عربی میں وجہ جو ہے پورے چہرے کو کہتے ہیں،
اور پیشانی کو جبہہ کہتے ہیں. جبہہ یعنی پیشانی پر اگر نشان کی بات ہوتی تو صرف جبہہ کا لفظ آتا. اللہ نے قرآن میں فرمایا فی وجوہ، ان کے پورے چہرے پر سجدے کے نشان ہیں، یعنی چہرہ چمکدار ہوگا. اور بعض لوگ گھس گھس کر کے پیشانی پر کہتے ہیں کہ یہی نشان ہے جو قرآن میں ذکر ہے. بہرحال وہ ایک الگ مسئلہ ہے. ہم بھی بہت سالوں سے سجدے تو دوستوں آپ سمجھ گئے اور آپ نے سن لیا مفتی سلمان اظہری صاحب کا بیان. دوستو مفتی صاحب نے اس میں جو باتیں بتائی ہیں نا، حقیقت میں دل کو دہلا دینے والی باتیں ہیں. بڑا اچھا بیان حضرت نے کیا ہے اس بیان کے اندر. ایسے بیان سننے کے لیے ہمارے اس چینل کو ضرور آپ سبسکرائب کریں. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، جب تک کے لیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ.